بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیتھ انفو ورلڈ میں خوش آمدید معزز حاضرین کہا جاتا ہے کہ پولیس والوں کی نہ دوستی اچھی نہ دشمنی اچھی اور آج کل کے دور میں کہا جاتا ہے کہ امریکہ کی نہ دوستی اچھی نہ دشمنی اچھی مزید ڈیٹیل میں جانے سے پہلے حضرات گرامی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل بٹن کو پریس کر لیجیے گا حضرات گرامی امریکہ نے افغانستان میں 21 سال گزارے اور تحفے میں افغانستان کا بیڑا غرق کر دیا لگتا ہے ایک اور مہم یا شر کی تیاری ہے سابقہ افغان صدر نے لاکھوں ڈالر امریکہ سے لیے اور آج افغانستان سے بھاگ چکا ہے اس لیے اب امریکی اراکین کانگریس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس شخص کے خلاف بھرپور کارروائی عمل میں لائی جائے اور اپنے ڈالر واپس لیے جائیں یہ ہمارا ٹیکس کا پیسہ ہے جو بائیڈن انتظامیہ اس سے ہمیں آگاہ کرے ایک بار 145 ارب ڈالر اور دوسری بار 837 ارب ڈالر دیے گئے امریکہ کے سینٹ کے اراکین کا کہنا ہے کہ ہمارا ٹیکس کا پیسہ کرپٹ سرکاری اہلکاروں کے لیے نہیں اور کارروائی کر کے رپورٹ فوراً پیش کی جائے